الحمد على من لا نبي بعده نبی بالله من المنشن رضیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قران پاک سے انشاءاللہ تین مقامات سے کچھ آیات سیکھیں گے سب سے پہلے سورۃ صورتحا کی ایت نمبر 49 اور 50 سورۃ صورتحا ایت نمبر 49 اور 50 قال عمر ربكما يا موسا اعلیٰ ربزی کل شعیع سیدنا مسا علیہ السّلۃۃ وسلام اپنے بھائی سیدنا ہارون علیہ السلام کو لے کر اللہ کے حکم کی تعمیل میں فرعون کے پاس جاتے ہیں اسے اللہ کی توحید کی دعوت دینے کے لیے دین کا پیغام سکھانے کے لیے وہ فرعون اپنے آپ کو رب سمجھ بیٹھا تھا اور اللہ تعالیٰ کا نافرمان و سرکش ہوا ہوا تھا اللہ پاک نے حکم دیا اے مسا علیہ السلام آپ جائیے اور فرعون کو نصیحت کیجیے تو سیدنا صاحی علیہ السلام اپنے بھائی کو لے کے تشریف لے جاتے ہیں تو فراؤن پوچھتا ہے جب اس کو دعوت دیتے ہیں رب کی طرف بلاتے ہیں تو کی دعوت دیتے ہیں دین کی طرف بلاتے ہیں تو وہ کہتا ہے کالف عمر رب کما یا موسا اے موسا کس رب کی بات کر رہے ہو کون رب ہے تم دونوں کا وہ اپنے تئیں یہ سمجھتا تھا کہ میں ہی رب ہوں میں ہی جو بنی اسرائیل ان کے اوپر حکومت کرنے والا ہوں تو میرے سوا کون رب ہو سکتا ہے تو جب سید موسیٰ علیہ السلام نے اسے توحید کی دعوت دی تو تمسخر کرتے ہوئے اور ایک ہنسی کے انداز میں ایک تنزیہ انداز میں پوچھنے لگا کہ اے موسیٰ تم دونوں کا رب بلا کون ہے ذرا بتاؤ تو, تو موسیٰ علیہ السلام نے بڑا حکیمانہ جواب دیا قال ربنا الدی آتا کل شہی خلقہ ثم سم سمدا فرمانے لگے اے فرعون صرف ہم دونوں کا ہی نہیں بلکہ تمام لوگوں کا تمام انسانیت کا تمام مخلوقات کا جمع کا سہول استعمال فرمایا رب بنا ہم سب کا رب ہم سب کا رب تو وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کی خلقت دی یعنی ہر چیز کو پیدا کیا پھر اسے اس کا راستہ سکھا دیا اس کا رہن سہن سکھا دیا اسے اس کی ہدایت دے دی یعنی بہت ہی کم لفظوں میں اللہ پاک کی ذات کا تعارف پیش کر دیا سید نمال علیہ السلام نے کہ ہمارا رب تو وہ ہے جو رب العالمین نے یعنی اللہ رب العالمین جس نے ہر چیز کو پیدا کیا اور ہر چیز کو پیدا کرنے کے بعد اس کو اس کا راستہ سمجھا دیا اس کی ہدایت دے دی تو اس کے اندر غور و فکر کرنے کے لیے بڑی عظیم جو ہے وہ اللہ پاک کی نشانیاں ہیں کہ اللہ پاک نے ہر چیز کو پیدا فرمایا پھر ہر مخلوق کو اس کا رہن سہن سکھا دیا یا اس کے راستے کی ہدایت دے دی یہاں ہدایت سے دو باتیں مراد ہیں ایک تو خاص ہدایت ہے جو صرف انسان اور جنات کے لیے ہے اور وہ ہدایت دین کی ہدایت ہے کہ انسان اور جنات کے اوپر اللہ تعالیٰ کی شریعت ہے تو ان کے لیے جزا اور سزا ہے تو ان کے لیے اختیار ہے کہ وہ چاہے اللہ کی عبادت کریں یا چاہے اللہ کی نافرمانی کریں اگر اللہ کی عبادت کریں گے اللہ کی اطاعت کریں گے تو کامیاب ہو جائیں گے اللہ کے اجر و ثواب کے انعام کے مستحق ٹھہریں گے اور اگر اللہ کی نافرمانی کریں گے سرکش ہو جائیں گے تو اللہ کے عذاب کے مستحق ہو جائیں گے تو یہ ہدایت کا راستہ ہے یہ دین کا راستہ ہے یہ سے انسانوں اور جنات کے لیے ہے باقی تمام مخلوقات کے لیے ایک عمومی ہدایت ہے اور وہ عمومی ہدایت سے مراد کیا ہے کہ اللہ و العالیٰ نے تمام مخلوقات کو پیدا کیا تو اس کو پھر اس کا رہن سہن سکھا دیا یعنی مثال کے طور پہ یہ چاند سورج ستارے یہ پورا نظام شمسی اللہ نے پیدا کیا ہے یہ اپنے اپنے ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں اپنے اپنے مدار میں تیرتے جا رہے ہیں تو کس نے ان کو سکھایا ہے ان کو سکھانے والا کون ہے سورج اپنے وقت پہ نکلتا ہے اپنے وقت پہ غروب ہوتا ہے چاند کا نظام سورج کا نظام ستاروں کا نظام یہ پورا نظام ہے فلکیات پورا نظام ہے، شمسی جو چلتا ہے دن اور رات کا نظام موسموں کا بدلنا یہ سب کچھ یہ کس نے سکھایا ہے ایک تو اللہ نے ان کو پیدا کیا پیدا کرنے کے بعد اس کو راستہ بتا دیا کہ اپنے اپنے دائرے کے اندر رہ رہے ہیں تیر رہے ہیں پھر وہ سے انحراف نہیں کرتے اس کی ڈیوٹی کے اندر کبھی ان کی کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے تو یہ ان کو رب نے ان کو سکھایا ہے ایسے زمین کے اوپر جو, جو مخلوقات ہیں مثال کے طور پہ پانی کے اندر اگر مچھلیاں ہیں تو مچھلیوں کے جو بچے نکلتے ہیں انڈے سے وہ انڈے سے نکلتے ہی مچھلیوں کے بچے انڈے سے باہر نکلتے ہی تیرنا شروع کر دیتے ہیں تو مچھلی کے بچوں کو تیرنا کس نے سکھایا وہ تو ابھی انڈے سے نکلے پانی کے اندر ہے لیکن نکلتے ہی فوراً تیرنا شروع کر دیا اور وہ اپنی غذا خود کھانے کے قابل ہیں خود جو ہے نا جو بھی پانی میں ان کو دانہ مل رہا ہے اس کو چل چگ رہے ہیں تو کون ان کو یہ تیرنا سکھا رہا ہے اور کون ان کو جو ہے نا یہ اپنا کھانا غذا حاصل کرنی سکھا رہا ہے پرندوں کے بچے نکلتے ہیں انڈوں سے چوزے نکلتے ہیں مرغی کے تو باہر نکلتے ہی ان کو جو ہے نا دانہ دن کا چگنا جو ہے وہ آ رہا ہوتا ہے مرغی ان کو نہیں سکھا رہی ہوتی ہے تو انسان غور و فکر کرے کہ ہر مخلوق کے اندر اللہ تعالیٰ کی عظیم نشانیاں ہیں یہ سب مخلوقات سیکھی سکھائی جاتی ہے ایک انسان کا بچہ آتا ہے جب دنیا سے پیدا ہوتا ہے ایسے صرف دو کام آتے ہیں وہ کچھ بھی نہیں آتا وہ آہستہ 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 سیکھتا ہے انسان کے بچے کو کیا آتا ہے صرف ماں کا دودھ پینا اور رونا تو اس کی زندگی کا انحصار انہی دو باتوں پر ہے تو کس نے اس کو سکھایا کس طریقہ ہے, کس طریقے سے ماں کا دودھ پینا ہے بچے کو تو ماں سکھاتی نہیں ہے وہ تو پیدا ہوتے اپنے سینے سے لگا لیتی ہے بچہ دودھ پینا شروع کر دیتا ہے تو وہ کون ہے جس نے ماں کے جسم کے اندر یہ دودھ کا نظام بنایا کس نے بچے کو یہ سکھایا یہ ہدایت دی کہ کس طریقے سے ماں کا دودھ چوسنا ہے اور کوئی اور تکلیف آئے سردی ہو گرمی ہو پیٹ دکھے کوئی بھی تکلیف آئے بچہ صرف ماں انسان کا بچہ صرف روتا ہے تو وہ رونا اس کی زندگی کے لیے ہے کہ وہ رونے سے ماں متوجہ ہوتی ہے اور اس کو جو بھی تکلیف ہو اس کو دور کرتی ہے تو پورا جو ہے کائنات کو چلانے والی ہستی کون ہے سیدنا مصا علیہ السلام نے بہت ہی کم جملوں کے کم الفاظ کے اندر ایک چھوٹے سے جملے کے اندر اللہ کی ذات کا عظیم جو ہے وہ تعارف پیش کر دیا اے موسا ہمارا رب تو وہ, وہ ہے جس نے ہر مخلوق کو پیدا کیا اس کی خلقت دی پھر اس کو اس کا راستہ سکھا دیا اسی طریقے سے سورہ شعراء کے اندر سیدنا ابراہیم علیہ السلام سورہ شعراء کھولیں اس کی آیت نمبر ستتر سیونٹی سیون سے لے کے بیاسی ایٹی ٹو تک ستتر اٹھتر اناسی اسی اکیاسی بیاسی چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں چھ آیتیں ہیں اب یہاں پہ ذکر خیر ہے سیدن ابراہیم علیہ اللہ وسلام کا اللہ کے خلیل علیہ السلط وسلام کا سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں کو اللہ کی توحید سکھائی دعوت دی رب کا تعارف پیش کیا وہ بت پرستی کرتے تھے ان سے ان کو روکا سمجھایا وہ نہیں مانے آخر فرمانے لگے کہ میری قوم کے لوگوں دیکھو جو تم لوگوں نے یہ رب بنائے ہوئے نا یہ اپنے جو معبودہ نے باترات تم لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں جن کے آگے تم جھکتے ہو جن کی تم پوجا کرتے ہو جن کے تم چڑھاوے چڑھاتے ہو نظر نیاز کرتے ہو جن کے وسیلے واسطے دیتے ہو میں ان سب سے برت کا اظہار کرتا ہوں بیزاری کا اظہار کرتا ہوں ان کا رد کرتا ہوں ان کی تقزیب کرتا ہوں ان کو جٹلاتا ہوں ان کا کفر کرتا ہوں میں ان کا انکار کرتا ہوں پھر آیت نمبر ستتر میں اشارت فرمایا فَإِنَّهُمْ أَدُوُّ لِي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ جان لو میرا عقیدہ میرا منہج میرا راستہ میرا ایمان کیا ہے فَإِنَّهُمْ أَدُوُّ لِي کہ یہ تمہارے مقرر کے وہ سارے معبود جو ہیں معبودان باطلا یہ سب کے سب میرے دشمن ہیں میں ان سے دشمنی رکھتا ہوں میں نے دوست نہیں رکھتا میں ان کی تغذیب کرتا ہوں ان کو جٹلاتا ہوں یہ میرے دشمن ہیں اللہ رب العالمین میں تو ایمان لایا ہوں اس ہستی کے اوپر جو رب العالمین ہے تمام جہانوں کو پالنے والا تمام جہانوں کا پروردگار میں تو اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان لایا ہوں اور وہ میرا رب کون ہے یہ تو تمہارے رب ہیں پچھلی آئے تھے جو نا آئے نمبر ستتر سے پہلے قوم کے لوگوں کو سمجھاتے انہوں نے پوچھا تھا سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اے میری قوم کے لوگوں طرح بتاؤ کہ جب تم تکلیف میں ہوتے ہو تو کیا تمہاری بات کو سنتے ہیں کیا تمہیں یہ جواب دیتے ہیں تم ان کے آگے کھانے رکھتے ہو نظرانے رکھتے ہو ان چیزوں کو کھاتے ہیں پیتے ہیں تمہاری بات کو سنتے ہیں حرکت کر سکتے ہیں بول سکتے ہیں تمہاری عقلوں کے اوپر تعجب ہے کہ تم کیسے ان کے پیچھے جو ہے نا تم لگے ہوئے ہو حالانکہ تو کچھ بھی نہیں کر سکتے اس طریقے سے آج کے بیچارے گمراہ مسلمان اللہ سب کو ہدایت نصیب فرمائیں جب درگاہوں پہ جاتے ہیں تو وہ یہی کام کر رہے ہوتے ہیں کوئی سمجھائے تو سمجھنے کے بجائے کہتے ہیں کہ تو وہ ہیں اور یہ تو فلاں ہیں یہ فلاں ہیں لیکن اپنی عقل سے نہیں سوچتے کہ یہ بزرگ مرنے کے بعد کیا کر سکتے ہیں تو کیوں نہ اللہ رب العالمین جو ان بزرگوں کا بھی رب ہے اسی کو پکارا جائے مدد کے لیے سسنا ابراہیم علیہ السلام نے بھی قوم کے لوگوں کو یہی بات سمجھائی کہ میں تو اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان لایا ہوں اور میرا رب تو وہ ہے اللہ خلا قنی فہو یہ دین آیت نمبر اٹھتر اللہ خل غنی فہوََ یہ دین کہ اس رب نے مجھے پیدا کیا ہے بس وہی مجھے ہدایت دیتا ہے کیونکہ وہ میرا رب ہے کیونکہ اس نے مجھے پیدا کیا ہے لہٰذا ہدایت بھی اسی کے پاس ہے وہی مجھے راستہ سمجھاتا ہے وہی مجھے ہدایت دیتا ہے و لذیح ہوا و یسکین جب میں بھوکا ہوتا ہوں تو وہی رب مجھے کھلاتا ہے پیاس لگتی ہے تو وہی رب مجھے پلاتا ہے وہی مجھے کھلاتا ہے وہی مجھے پلاتا ہے و اضاء مرستہ یشفین جب میں بیمار ہو جاتا ہوں اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں وہی رب مجھے صحت عطا کرتا ہے مجھے عطا فرماتا ہے وہی رب مجھے کھلاتا ہے وہی رب مجھے پلاتا ہے اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی رب مجھے شفا عطا فرماتا ہے وَالَّذِي یمی سُمَّ ثمہ اور وہی میرا رب ہے جو مجھے مارے گا پھر مجھے زندہ کرے گا میری زندگی میری موت کا مالک تو وہ رب ہے اسی نے مجھے زندگی دی ہے ایک امتحان کے لیے پھر وہ رب مجھے مال دے گا پھر مارنے کے بعد مجھے دوبارہ سے زندہ کرے گا حساب کتاب کے لیے مبر بیاسی ولزی عتما او یکر علی خطیتی یوم دین اور اسی رب سے میں امید کرتا ہوں کہ وہی رب کل قیامت والے دن یعنی حساب والے دن میرے گناہوں کو معاف فرما دے گا مجھ پہ رحم فرمائے گا میرے گناہوں کو معاف فرمائے گا میری بخشش کر دے گا تو یہ سارے کام اللہ تعالیٰ کے ہیں کیونکہ وہ رب العالمین ہے سید ابراہیم علیہ السلام نے رب کا تعارف قوم کے لوگوں کو پیش کیا کہ لوگوں تم کیوں ان بتوں کے پیچھے لگے ہوئے ہو اس رب کی عبادت کرو جو رب العالمین ہے جو پیدا کرتا ہے جو ہدایت دیتا ہے جو کھلاتا ہے جو پلاتا ہے جو روزی دیتا ہے جو شفا دیتا ہے جو زندگی دیتا ہے جو مالتا ہے پھر دوبارہ زندہ کرے گا اور وہی رب تو گناہوں کو بخشے گا اسی رب سے تو ہمیں امید ہے کہ ہمارے گناہوں کو بخشے گا اگر ہم اس کی توحید کے اوپر توحید کو اختیار کریں گے توحید کے مطابق زندگی گزاریں گے تو وہی رب ہمارے گناہوں کو بخشے گا وہی ہم پہ رحم فرمائے گا وہی ہمیں جنت کے اندر بھیجے گا اور وہی اپنے عذاب سے ہمیں بچائے گا صورت الشع آیت نمبر ستتر سے بیاسی پھر اس کے بعد آخری مقام ہے قرآن پاک کا سورہ یوسف کی آخری سورہ یوسف آیت نمبر سنتیس کا آخری جز ہے مکمل آیت نہیں ہے سنتیس آیت نمبر تھرٹی سیون اس کا ایک آخری جز آدھی آیت اور پھر آیت نمبر التیس انتالیس اور چالیس سنتیس سے لے کے آیت نمبر چالیس تک ان آیتوں کے اندر سیدنا یوسف علیہ السلام نے اپنی قید خانے کے اندر جب وہ قید کے کی اندر تھے تو دو ساتھی ان کے پاس موجود تھے دو لوگ موجود تھے ان کو توحید کی دعوت دی ان کو اللہ کا دین سمجھایا جب انہوں نے خواب کی تعبیر پوچھی ابھی یہاں وقت نہیں ہے یوسف علیہ السلام کے قصے کو جو ہے نا ذکر کرنے کا لیکن جب قید خانے کے دو ساتھیوں نے سیدا یوسف علیہ السلام سے اپنے اپنے خواب کی تعبیر پوچھی تو انہوں نے ان کو تعبیر بتانے سے پہلے ان کا سوال کے جواب دینے سے پہلے سے کہا کہ میں تمہیں بتا دیتا ہوں ابھی لیکن پہلے ان کو توحید کی دعوت دی پہلے ان کو ایمان کی طرف بلایا اللہ کی طرف بلایا فرمانے لگے انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرت ہم کافرون یہ آیت نمبر سینتیس کا آخری حصہ ہے اے میرے ساتھیوں جان لو انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرت ہم کافرون کہ بے شک میں نے ان لوگوں کا دین چھوڑ دیا ہے جو اللہ کے اوپر ایمان نہیں لاتے اور وہ آخرت کے بھی منکر ہیں یعنی اپنا عقیدہ بتا رہے ہیں اپنا ایمان کا اظہار کر رہے ہیں کہ جو یہ باقی قوم کے لوگ ہیں ان لوگوں نے کیا کیا ہے یہ لوگ اللہ کے علاوہ اوروں کو پکارتے ہیں تو جان لو کہ میں نے ان کے دین کو چھوڑ دیا ہے میں ان کے ان کے ساتھ میں نے اظہار برت کیا ہے میں ان کا رد کرتا ہوں جو باقی قوم کے لوگ جو بھی شرک کر رہے ہیں تو میں ان کا تقزیب کر رہا ہوں میں نے ان کا دین چھوڑ دیا ہے جو اللہ کے اوپر ایمان نہیں لاتے اور آخرت کا بھی انکار کرتے ہیں و تباء مِلَّتَ آبَائِ ملتا وَإِسْحَاقَ ابراہیم و اور میں نے تو اتباع کی ہے اپنے اپنے باپ سیدنا اپنے باپ دادا ابراہیم علیہ السلام اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام یہ میرے آبا وجداد ہیں سیدنا یعقوب علیہ السلام ان کے والد تھے اسحاق علیہ السلام بیٹے اور ان کے دادا اور ابراہیم علیہ السلام دادا کے بھی والد یعنی پردادا تو کہنے لگے میں نے تو اتباع کی اپنے باپ داداؤں کی جو انبیاء علیہ السلام میں سے تھے یعنی ابراہیم اسحاق و یعقوب علیہ السلام اجمعین کہ میں نے ان کی اتباع کی ہے ان کی ملت کو ان کی ملت کیا ہے دین حنیف اللہ کی عبادت اللہ کی توحید میں نے ان کے دین کو اختیار کیا ہے میں ان کے دین کے اوپر ہوں یعنی میں ایک اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور شرک نہیں کرتا پھر فرمانے لگے ما کان لنا ان نشرک کا من منشی کہ ہمارے لیے ہلگز بھی جائز نہیں ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک ٹھہرائیں من فضل اللہ علینا و علسی ولاکن اکثر الناسی لا یشکرون کہ یہ ہم پہ یعنی انبیاء علیہ السلام کا اپنے باپ داداؤں کا ذکر کر رہے ہیں کہ ہم انبیاء علیہ السلام کے اوپر اللہ کا فضل ہے یہ کہ اس رب نے ہمیں جو ہے وہ توحید کی ہدایت دے دی ہے توحید سکھا دی ہے پھر فرماتے ہیں کہ وہ علَََََََََّ اور ان سب لوگوں کے اوپر بھی ہدایت کے راستے موجود ہیں یہ اللہ کا فضل ہے اللہ کی رحمت ہے پروردگار کا احسان ہے کہ آج ہدایت کے راستے موجود ہیں سمجھانے والے موجود ہیں قرآن و حدیث موجود ہے ہدایت کے تمام چیزیں موجود ہیں تو یہ اللہ کا فضل ہے تو لوگ ان چیزوں کو اختیار کر کے اللہ کی توحید کو سمجھ لیں مگر ولاکن اکثر النا سے لا یشکرون اکثر لوگ اللہ کے شکر گزار نہیں ہیں وہ نا شکری کرتے ہیں اور دین کی دعوت کو سمجھتے نہیں ہیں عقیدہ توحید کو سمجھتے نہیں ہیں خالص ہو کے اللہ کی عبادت نہیں کرتے تو فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے ہرگز بھی جائز نہیں ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک مقرر کریں اور یہ اللہ کا فضل ہے ہمارے اوپر اور سب لوگوں کے اوپر یہ دین اسلام یہ توحید یا اللہ کا دین یہ ہدایت یہ اللہ کا فضل ہے اللہ کا احسان ہے مگر اکثر لوگ تو نا ہیں اللہ کے یہ میرے قید خانے کے دونوں ساتھیوں ذرا بتاؤ تو صحیح کیا یہ متفرق قسم کے جدا جدا علیحدہ علیحدہ اتنے سارے جو ہے نا وہ مشکل کشا بنا لینا حاجت روا بنا لینا اتنے سارے معبودوں کو مقرر کر لینا اتنے سارے رب ایک ایک یہ ایک یہاں ایک یہاں ایک اس محلے میں ایک اس محلے میں ایک اس گلی میں ایک اس گلی کے اندر اتنے سارے تم لوگوں نے جو لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں یہ متفرکون ارباب جو ہیں ارباب رب کی جمع ہے کہ جو رب الگ الگ بنا دیے گئے ہیں یہ سب بہتر ہیں یہ جدا جدا رب یا خیر ام اللہ الواحد الکار یا وہ اللہ جو اکیلا ہے یہ سب متفرق الباب جو ہیں یہ رب جو ہیں یہ مشکل کو شہاجت روا جو بنائے گئے ہیں یہ معبودان باطلہ یہ سب بہتر ہیں نوز باللہ یا اللہ تعالیٰ جو اکیلا ہے واحد اور کیسا اکیلا ہے القحار جو زبردست ہے غالب ہے طاقت والا ہے کمزور نہیں ہے کتنا خوبصورت کتنا پیارا انداز ہے اللہ کی توحید کو سمجھانے کا کہ میرے قید خانے کے دونوں ساتھیوں ذرا بتاؤ کہ متفرق قسم کے الگ الگ جدا جدا اتنے سارے رب یہ معبود یہ بہتر ہیں اتنے سارے معبودوں کو مقرر کر لینا یہ بہتر ہے یا ایک اللہ تعالیٰ جو واحد الکار ہے جو اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں تنہا ہے یکتا ہے اور غالب ہے زبردست ہے قوت والا ہے کمزور نہیں ہے آگے شاہد سمایا مَا تَعْبُدُونَ دونہ دُونِهِ إِلَّا أَسْمَاءً سَمَّيْتُمُوهَا اسما ان مَا أَنْدَرَ اللَّهُ بِهَا و آبا اور اے میرے کیت خانے کا ساتھیوں سمجھ لو اس عقیدے کو بھی کہ اللہ کے سوا جن جن کی عبادت کی جاتی ہے نا جن کو تم سب نے مقرر کر لیا ہے کہ یہ فلاں ہے یہ فلاں ہے یہ فلاں ہے یہ تو بس نام ہی نام ہے ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے یہ تو فقط نام ہی نام ہے جو خود تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے رکھ لیے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی کوئی سند نازل نہیں کی ہے تمہارے پاس کوئی دلیل موجود نہیں ہے لوگوں نے الگ الگ متفرق قسم کے نام رکھ لیے ہیں یہ لات یا منات یا اجزا یہ فلاں کام کرے گا یہ فلاں کام کرے گا کہ جیسے آج ہمارے معاشرے کے اندر بھی لوگ کیا کہتے ہیں کہ فلاں بزرگ ہے یہ غوث ہے غوث اعظم ہے فریادوں کا سننے والا یہ فلاں بزرگ ہے یہ داتا ہے روزی دینے والا یہ فلاں بزرگ ہے یہ مقدمے مسائل میں پھنس جاؤ تو یہ کام آئیں گے یہ فلاں بزرگ ہے یہ اولاد دیں گے یہ فلاں بزرگ ہے یہ شفا دیں گے یہ تو بس نام ہی نام ہے جو تم لوگوں نے رکھ لیے ہیں اللہ پاک نے تم کی کوئی بھی دلیل نازل نہیں فرمائی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو اس کی کوئی دلیل نازل ہی نہیں کیا اللہ نے تو کوئی تم لوگوں کو نہیں بتایا کہ یہ فلاں بزرگوں کو اللہ تعالیٰ اختیار دے دیا ہے کہ یہ فلاں بزرگ امام بری امام بری کل دے کھوٹی قسمت کھری یہ کس نے بتایا ہے نورانی نور ہے ہر بلا دور ہے کس نے بتایا کہ نورانی کے جو بزرگ ہیں یہ بلاؤں کو دور کرتے ہیں داتا نہ دے گا تو کون دے گا یہ کس نے بتایا کہ یہ داتا جو ہے یہ روزی دینے والے ہیں خزانے دینے والے یہ گنج بخش ہیں یہ تو بس نام ہی نام ہے جو تم نے تمہارے باپ داداؤں نے خود ہی اپنی طرف سے غل لیے ہیں خود ہی رکھ لیے ہیں اللہ پاک اس کی کوئی دلیل نازل نہیں کی ہے ان الحکم اللہ یاد رکھ رکھو کہ حکم تو صرف اور صرف اللہ ہی کا چلتا ہے یعنی نفی اور اسبات کے ساتھ کہ اللہ کے سوا کسی کا حکم نہیں چلتا ان الحکم للہ امر اللہ تعبداللہ اسی رب نے جو پرول دگار ہے جس کا حکم چلتا ہے اسی نے کیا حکم دیا ہے ہمیں کہ صرف و صرف اللہ ہی کی عبادت کرو اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارنا وہی جو ہمارا معبود ہے وہی ہمارا مشکل کو حاجت روا ہمارا گوشت ہمارا دستگیر ہے جو رب العالمین ہے، اللہ سبحانہ اسی نے ہمیں کیا حکم دیا ہے امر اللہ تعبود اللہ ایاہو کہ تم اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا یہ اللہ کا حکم ہے یہ اللہ کے سوا کسی کو نہ پکارنا ذالک الدین القیم یہ ہے بالکل سیدھا دین بالکل سیدھا راستہ سرات مسرم اسٹریٹ بالکل سیدھا راستہ جو اللہ کی جنت کی طرف جاتا ہے ولاکن اکثر نا لا یا علمون مگر اکثر لوگ تو جانتے ہی نہیں ہیں علمی نہیں رکھتے تو یہ قرآن پاک کے تین مقامات سے کچھ آیات تھیں جس کے اندر سیدم موسیٰ علیہ السلام نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اور سیدنا یوسف علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں کو اللہ کی توحید سکھائی تو رب کا تعارف پیش کیا تو ہمارے لیے کے اندر بڑی نصیحت تھی اسے میں نے آیات کو منتخب کیا تو ان آیات کو انشاءاللہ بار بار پڑھیں ترجمے کے ساتھ انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں اس کے سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں سبحانہ رب رب العزت عمہ یسفون وسلامن الرم الحمد للہ رب العالمین